بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھینک کے مدنی پھول۔ جب چھینک آ جائے تو کیا پڑھنا چاہیے اور سننے والا کیا پڑھے گا؟ پھر اس کے بعد جواب سن کر چھینکنے والا کہے گا۔ وہ دیکھیے، چھینکتے وقت سر جھکائیے اور منہ چھپائیے اور آواز آہستہ نکالیے۔ چھینک آنے پر الحمدللہ کہنا سنت ہے۔ سننے والے پر واجب ہے کہ جواب میں یرحمک اللہ کہے۔ کیا کہنا واجب ہے؟ یرحمک اللہ کہنا واجب ہے۔ جواب سن کر چھینکنے والا کہے۔ جب دوسرا جو سننے والا ہے جب وہ سن کر کے یرحمک اللہ بولا تو پھر اس کو جو چھینکنے والا ہے وہ کہے گا۔ جواب سن کر چھینکنے والا کہے یغفر اللہ لنا ولکم، ایسا وہ جواب میں کہے گا۔ تو ناظرین، یہ جو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگ کو بتائے چھینک کے مدنی پھول میں کہ چھینک آنے پر کیا پڑھنا چاہیے۔ چھینک آنے پر الحمدللہ کہنا چاہیے، اور جب سننے والا کوئی وہاں پر ہے تو اس کو واجب ہے کہ وہ جواب میں کیا بولے گا؟ یرحمک اللہ۔ پھر جب جو چھینکنے والا ہے اس کا جواب دے گا یغفر اللہ لنا ولکم۔ تو ناظرین، اس پر آپ لوگ عمل کیجئے اور اس کی ڈھیر برکتیں حاصل کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھیں گے جمائی کے مدنی پھول۔